أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. محترم حضرات، آج کے اس پروگرام کی اس آخری نشست میں میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس نے ہمیں بڑی کامیابی کے ساتھ اس پروگرام کو منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور ساتھ ہی میں جمعیت اہل حدیث پرنمبٹ اور عمر آباد کے تمام ہی ذمہ داران کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ان مخلصانہ کوششوں اور محنتوں کو شرف قبولیت سے نوازے. حضرات، منتظمین اجلاس نے مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع دیا ہے، وہ موضوع ابھی آپ نے سنا کہ ملک کے موجودہ حالات اور ہمارا مطلوبہ کردار. اسی حوالے سے میں نے سورۃ الروم کی وہ آیت پڑھی جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج سے 1400 سال قبل روم اور ایران کے درمیان ہونے والی جنگ نے فساد کا جو ماحول برپا کر رکھا تھا اس کی منظر کشی اللہ نے فرماتے ہوئے کہا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ بحر و بر میں فساد اور بگاڑ ظاہر ہو گیا لوگوں کی بدعمالیوں کے سبب. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کی بدعمالیوں کا مزہ چکھائے. حضرات، اس وقت عالمی سطح پر بھی اور ملکی سطح پر بھی حالات جیسے کچھ ہیں، وہ بالکل اسی آیت کا مصداق ہیں. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. مجھے عالمی حالات سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، اس وقت میرا موضوع ہے ملکی حالات. ملکی حالات کی اگر بات کریں تو حضرات، ہمارا ملک ہندوستان اس وقت اپنی تاریخ کے ایک نازک ترین دور سے گزر رہا ہے، اور ہم چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان اس وقت جس دور سے گزر رہا ہے، جن حالات سے گزر رہا ہے، یہ دور اس ملک کا ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کبھی اس ملک کی پہچان محبت سے تھی، مذہبی رواداری سے تھی، قوت برداشت سے تھی، امن و امان سے تھی، لیکن آج اس ملک کی پہچان قوت برداشت کے بجائے، مذہبی رواداری کے بجائے، مذہبی انتہا پسندی، تشدد، غنڈہ راج، فرقہ واریت، یہ اس وقت اس ملک کی پہچان بن چکی ہے. حضرات، آپ جانتے ہیں کہ ہر طرف آئے دن اخبارات میں ایسے واقعات پڑھنے کو اور نیوز چینلز پہ ایسے واقعات کا مشاہدہ ہمیں کرنے کو ملتا ہے جہاں قانون کو ہاتھ میں لینے والوں کی کثرت ہے، اور پورے ملک میں مسلمان کشمیر سے کنیا کماری تک عدم تحفظ کے احساس کے ساتھ جی رہے ہیں. گائے کی حفاظت کے نام پر
इंसानी जानों से बदतरीन खिलवाड़ हो रहा है और हर तरफ हमें यूं लगता है कि जैसे जालिम हम पर मुसल्लत हैं। हजरत, हालात का रोना ज्यादा रोना नहीं है, मेरा मौजू है इन हालात में हमें करना क्या है, हमारी जिम्मेदारी क्या है और हमारा मतलूबा किरदार क्या है। हालात की तस्वीर आप में से हर शख्स के सामने है। सवाल ये कि ऐसे हालात क्यों बने हैं और इन हालात में हमें क्या करना चाहिए और इन हालात का मुकाबला कैसे करना चाहिए। पहली बात, ये हालात क्यों बने हैं, जालिम हम पर क्यों मुसल्लत हैं। याद रखिए, जो कुछ हमारे साथ हो रहा है और जो कुछ हम देख रहे हैं, ये हमारी बदअमलियों की सजा है, हमारी मासियतों की सजा है, हमारी गुनाहों की सजा है, हमारी गफलतों की सजा है। इसलिए कि ये अल्लाह का कानून याद रखो, हालात हमारे आमाल से बनते हैं, हालात हमारे आमाल से बनते हैं, हमारे आमाल हालात को बनाते हैं। हमारा अमल अच्छा होगा, हालात अच्छे होंगे, हमारा अमल बिगड़ जाए तो हालात भी बिगड़ जाएंगे। ये कुरान का बताया हुआ कानून है। अल्लाह ताला ने कहा, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयअफू अन कसीर। लोगों, तुम्हें जो भी आफतें लाहिक होती हैं, जो भी मुसीबतें लाहिक होती हैं, तो तुम्हारे गुनाह इसके जिम्मेदार हैं, तुम्हारी गफलतें इसके जिम्मेदार हैं, तुम्हारी मासियतें इसके जिम्मेदार हैं। हजरात, हालात हमारे आमाल से बनते हैं, हमारे आमाल बिगड़ते हैं तो हालात भी बिगड़ते हैं। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह के पास लोग आए और आकर उन्होंने हज्जाज बिन यूसुफ के जुल्म का शिकवा किया। हज्जाज बिन यूसुफ तारीख का बड़ा जालिम हुक्मरान, जिसने मुसलमानों पे बड़े सितम ढाए, अहले इल्म को सताया और अहले इल्म को मशक सितम उसने बनाया। हज्जाज बिन यूसुफ के जुल्म व सितम का शिकवा लोगों ने हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह से किया, तो हसन बसरी ने जवाब दिया शिकवा करने वालों को, शिकायत करने वालों को, माजा अल हज्जाज इल्ला बिज़ुनूबिना, माजा अल हज्जाज इल्ला बिज़ुनूबिना। अगर हज्जाज बिन यूसुफ जैसा हुक्मरान हम पे मुसल्लत है, ये हमारे गुनाहों के सबब है, हमारी मासियतों के सबब है। इसलिए मेरे भाई, मेरा पहला पैगाम ये है, ज़रूरत है हम मुसलमानों को जायज़ा लेने की, अपने अकीदे का जायज़ा लें, अपने ईमान का जायज़ा लें, अपनी इबादतों का जायज़ा लें, अपने अखलाक का जायज़ा लें और जहाँ खराबी पाई जा रही है उसकी इसलाह कर लें। याद रखो, जिस दिन मुसलमान वाकई मुसलमान बन जाएगा, जिस दिन मुसलमान वाकई मुसलमान बन जाएगा, हालात पूरी तरह उसके फेवर में हो जाएंगे। दुनिया के हालात ये हुकूमतों के हाथ में नहीं होते हैं, दुनिया के हालात ओहदेदार और मनसबदार के हाथ में नहीं होते हैं, दुनिया के हालात रब्बुल आलमीन के हाथ में होते हैं। वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, अल्लाह का कानून है, हालात को हम बदलते रहते हैं, हालात को हम फेरते रहते हैं, हालात को हम बदलते रहते हैं। लिहाजा हालात का मुकाबला करने की पहली तदबीर यह है, हम खुद को बदलें। जिस दिन मुसलमान वाकई मुसलमान बन जाएगा, उसकी दुनिया जहां के ये सारे हालात उसके फेवर में, उसके हक में हो जाएंगे। और हजरात, दूसरी चीज, मौजूदा हालात का मुकाबला करने के लिए हमारे लिए अजहद जरूरी है कि मुसलमानों की सफ़ों में मिल्ली इत्तेहाद हो, मुसलमानों की सफ़ों में मिल्ली इत्तेहाद हो। याद रहे, हमारे वजूद का वज़न हमारा दुश्मन, हमारा मुखालिफ तभी महसूस करेगा जब हम एक उम्मत बन के दिखाएंगे और एक उम्मत की हैसियत से दुनिया के स्टेज पे नमूदार होंगे, तभी हमारा वज़न महसूस करेगा। अगर हम बट जाएंगे, अगर हम टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, हम मुंतशिर हो जाएंगे, तो कुरान कहता है जिस दिन तुम बट जाओगे, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, तुम्हारा रोबो दबदबा दुनिया वालों के दिलों पे नहीं रहेगा। कुरान ने कहा, वातीउ अल्लाह व रसूलहु वला तनाज़ऊ फतफशलू व तज़हब रीहुकुम वस्बिरू, कहा अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, वला तनाज़ऊ आपस में इख्तिलाफ ना करो। इख्तिलाफ करोगे तो क्या होगा, बट जाओगे तो क्या होगा, फतफशलू कमजोर पड़ जाओगे, नाकाम हो जाओगे, व तज़हब रीहुकुम तुम्हारा रोबो दबदबा खत्म हो जाएगा, तुम बेवजन होकर रह जाओगे, तुम बेकीमत होकर रह जाओगे। हजरात, हमारी कुव्वत हमारा इत्तेहाद है, आज जरूरत है। हिंदुस्तान के हालात इस बात का तकाजा करते हैं
کہ ہم اپنے اختلافات کو مساجد کی چہار دیواری میں اور مدارس کی چہار دیواری میں محدود رکھیں، اور دنیا کے اسٹیج پہ جب ہم نمودار ہوں، دنیا کے اسٹیج پہ جب ہم نمودار ہوں، ایک امت بن کے نمودار ہوں، یہ ایک آواز ہماری ہو، ایک پکار ہماری ہو، ایک نعرہ ہمارا ہو، دنیا ملک میں موجود تمام مسلمان وہ چاہے جہاں بھی رہیں ایک آواز بن جائیں، اور جسم واحد بن جائیں، جسد واحد بن جائیں، اس ملی اتحاد کے بغیر، اس ملی اتحاد کے بغیر حالات کا مقابلہ ہم کر نہیں سکتے۔ اقبال نے کہا، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ورنہ ان بکھلے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ حضرات، ملی اتحاد وقت کی ضرورت ہے، اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں اور حالات کا مقابلہ امت واحدہ بن کے کریں۔ ایک اور قدم جس کا اٹھانا ہمارے لیے ازحد ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں، ملک ہندوستان، یہ غیر مسلم اکثریت رکھنے والا ملک ہے۔ ہم غیر مسلم اکثریت کے درمیان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے، ایک اقلیت کی حیثیت سے جیتے ہیں، ایسے میں ہمارے لیے ازحد ضروری ہے کہ ہم یہاں کے غیر مسلمین سے اپنے تعلقات کو استوار کریں، یہاں کے غیر مسلمین سے اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، غیر مسلمین سے ہم خود قریب ہوں اور انہیں اپنے سے قریب کرنے کی کوشش کریں۔ پیارے نبی کی زندگی کو پڑھو، پیارے نبی ہجرت کر کے جب مدینہ گئے، مدینہ میں یہودی رہتے تھے، آپ کو معلوم ہے قوم یہود وہ قوم ہے کہ من حیث القوم قرآن میں اس کی بہت مذمت کی گئی ہے، من حیث القوم قرآن نے اس کو شریر قوم قرار دیا ہے، لیکن پیارے نبی ہجرت کر کے جب مدینہ گئے، اسی قوم یہود سے آپ نے معاہدہ کیا، اسی قوم یہود سے آپ نے معاہدہ کیا کہ چلو مدینہ تمہارا بھی شہر ہے، ہمارا بھی شہر ہے، ہم دونوں مل کر یہاں کی زندگی کو پرامن بناتے ہیں۔ یہودیوں کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا، سیرت کی کتابوں میں اس معاہدے کو میثاقِ مدینہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آج ضرورت ہے ہم مسلمان آپس میں ملی اتحاد کے بعد یہاں کی غیر مسلم قوموں سے، مختلف مذاہب کے ماننے والوں سے اپنے تعلقات استوار کرنے کی کوشش کریں۔ اور حضرات، یہ سبق نہ بھولو، اس ملک کی غیر مسلم میجورٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے۔ فرقہ پرستی کا ذہن رکھنے والا ہندو، مسلمانوں سے دشمنی رکھنے والا غیر مسلم، اس ملک میں وہ بہت تھوڑے ہیں۔ اس ملک کے غیر مسلمین کی میجارٹی اور اکثریت آج بھی مسلمانوں کے ساتھ امن کے ساتھ جینا چاہتی ہے، صلح کے ساتھ جینا چاہتی ہے، مسلمانوں کے ساتھ دوستی کی رسم و راہ رکھنا چاہتی ہے۔ اور قرآن کہتا ہے کہ ایسے غیر مسلم جو ہم سے لڑتے نہیں، جو ہم سے دشمنی کرتے نہیں، ہمیں ہمارے شہر سے نکالنے کی کوشش کرتے نہیں، ایسے غیر مسلمین کے ساتھ حسن سلوک کر کے ہم اللہ کی محبت کے حقدار بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ ممتحنہ میں فرمایا، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين، کہ وہ غیر مسلم جو تم سے لڑتے نہیں، تمہیں تمہارے شہر سے نکالنے کی کوشش کرتے نہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے اللہ تمہیں منع نہیں کرتا۔ تو حضرات، بہت ضروری ہے کہ یہاں کی غیر مسلم رعایا جس کی میجارٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے، ان کے ساتھ ہم اپنے تعلقات کو استوار کرنے کی کوشش کریں۔ اور خصوصاً یاد رکھیے، ہندوستان کا دلت طبقہ، ہندوستان کے دلت، یہ مظلوم ہے۔ جس طرح آج مسلمان مظلوم ہے، دلت بھی مظلوم ہے۔ جس طرح آج مسلمان پٹ رہا ہے، دلت بھی پٹ رہے ہیں۔ اور حضرات، تاریخ بتاتی ہے کہ جب بھی اس ملک میں مسلمان اور دلت قریب آئے، فرقہ پرستی کا جادو وہیں ختم ہو گیا۔ جب مسلمان اور دلت ایک ہوتے ہیں، میں دیکھیے یہ کتنی بڑی طاقت میں ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ہندوستان میں بہت ساری دلت تنظیمیں، بام سیف جیسی بہت ساری تنظیمیں، جو برہمنوں کی جانب سے ان پر جو ستم ڈھائے گئے، اس ظلم کی وجہ سے مسلمانوں کو اپنا ہمدرد سمجھتے ہیں، اسلامی مساوات کی وجہ سے، اسلامی ہمدردی کی وجہ سے، جب بھی یہاں کے برہمنوں نے یہاں کے دلتوں کو ستایا ہے، دلتوں کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ ہمیشہ مسلمانوں نے کیا ہے۔ میں ابھی قریب میں کولہاپور گیا ہوا تھا، کولہاپور میں آپ یقین کیجئے
پچھلے ایک سال پہلے آپ کو معلوم ہے مسلم پرسنل لا کا مسئلہ میڈیا میں تھا، ملک کی سطح پر مسلم پرسنل لا کا مسئلہ بڑا گرم تھا، مسلم پرسنل لا میں مداخلت کی بڑی کوششیں ہو رہی تھیں، کولہاپور میں مسلم پرسنل لا کی تائید میں بہت بڑا جلوس نکلا، بہت بڑا جلوس، اور اگر جن لوگوں نے مجھے بتایا اگر انہوں نے مبالغے سے کام نہ لیا ہو ان کے بقول اس جلوس میں 2.5 سے 3 لاکھ لوگ شریک تھے، 2.5 سے 3 لاکھ لوگ شریک تھے، اور اس میں بھی میجورٹی ہندوؤں کی تھی دلتوں کی تھی، میجورٹی ہندوؤں کی تھی دلتوں کی تھی، کس لیے نکلے ہیں؟ مسلمانوں کا حق مانگنے کے لیے دلت نکلا ہے، مسلمانوں کا حق مانگنے کے لیے، مسلمانوں کے فیور میں بات کرنے کے لیے، اور مسلم پرسنل لا کی حفاظت کا نعرہ لے کے اس ملک کا دلت ہماری صفوں میں ہمارے شانہ بشانہ ہمارے ساتھ چل رہا ہے، اور میڈیا نے اس چیز کو نظر انداز کیا، میڈیا میں اس کو بالکل دکھایا نہیں گیا۔ جو صاحب مجھے آ کے بتائے تھے انہوں نے دلت کے ایک ذمہ دار کو بھی لا کے مجھ سے ملاقات کروائی، اور انہوں نے ویڈیو میں وہ مناظر بھی دکھائے جہاں تک دیکھو انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر۔ حضرات آج بہت ضروری ہے، موجودہ حالات کا تقاضا ہے، موجودہ حالات کا تقاضا ہے کہ ہم ہندوؤں سے یہاں کی نان مسلم میجورٹی جو امن پسند ہے صلح پسند ہے ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کریں، اور یہاں کے دلتوں کو ساتھ لے کر ایک اتحاد بنائیں۔ یاد رکھو جس دن مسلمان اور دلت یہاں اپنا ایک متحدہ پلیٹ فارم بنا لیں گے وہاں آر ایس ایس کی فرقہ پرستی کی مینٹالٹی 100% فیل ہو جائے گی۔ شرط یہ ہے کہ ہم اتحاد کا ثبوت دیں۔ تو حضرات بہت ضروری ہے کہ ہم یہاں کے غیر مسلمین کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کریں۔ اور حضرات رہا مسئلہ، میجورٹی تو امن پسند ہے نان مسلمز کی، اکثریت تو صلح پسند ہے نان مسلمز کی، ان کے ساتھ ہم ہوں گے ان کا ساتھ ہم لیں گے، سوال یہ ہے جو فرقہ پرست ہیں ان کا کیا کیا جائے، جو فرقہ پرست ہیں ان کا کیا کیا جائے؟ وی ایچ پی ہے، بجرنگ دل ہے، بی جے پی ہے۔ یاد رکھو جب فرقہ پرستی کی بات آتی ہے تو مسلمان جذباتی ہو جاتا ہے اور تشدد کا مقابلہ تشدد سے کرنے کی بات کرتا ہے، نہیں، یہ قرآنی اصول کے خلاف ہے۔ اگر آپ فرقہ پرستی کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، دشمنوں کی دشمنی کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، مخالفین کی مخالفتوں کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں تو قرآن کہتا ہے کہ دشمن کی دشمنی کا کامیابی کے ساتھ مقابلہ کرنے کا واحد فارمولا یہ ہے کہ دشمن کو اپنے اخلاق کے ذریعے سے شکست دی جائے، دشمن کو اپنے اخلاق اور کیریکٹر کے ذریعے سے شکست دی جائے۔ قرآن کہتا ہے دشمنی کو دوستی میں بدلنے کا فارمولا جاننا چاہتے ہو، ناموافق حالات کو موافق بنانے کا فارمولا جاننا چاہتے ہو، قرآن کہتا ہے ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم، ادفع باللتی ہی احسن، برائی کا مقابلہ بھلائی سے کرو، جو تمہارے حق میں بد دعائیں دے رہا ہے اس کے حق میں تم دعائیں کرو، جو تمہارے حق میں کانٹے بچھا رہا ہے اس کے حق میں تم پھول بچھاؤ، جو تم پہ ظلم کر رہا ہے اس کے ظلم کا مقابلہ صبر کے ساتھ کرو، تو کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، جب تم اعلیٰ اخلاق کا یہ کردار لے کے نکلو گے تو دیکھو گے کہ تمہارا جانی دشمن بھی جو کل تمہارا جانی دشمن تھا تمہارے اخلاق اور کیریکٹر کی وجہ سے آج تمہارا جگری دوست بنا ہوا ہے۔ حضرات یاد رکھو ناموافق حالات کا مقابلہ اخلاقی کے ذریعے کیا جا سکتا ہے۔ سوچو کہ مکی زندگی میں جب مسلمانوں کے خلاف حالات بن رہے تھے، مسلمانوں کو ستایا جا رہا تھا، ظلم و ستم ڈھائے جا رہے تھے، آسمان سے وحی آئی پیارے نبی کے اخلاق کی گواہی دیتے ہوئے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ یاد رکھو میرے بھائی حالات کی تنگنائی سے اخلاقی کے ذریعے نکلا جا سکتا ہے، حالات کی تنگنائی سے اخلاقی کے ذریعے نکلا جا سکتا ہے۔ مکے میں جب آپ کو معلوم ہے مکے میں مسلمانوں کے حق میں جب حالات بگڑے، مسلمانوں کو مکے سے نکالنے کی بات ہو رہی تھی، سارا مکہ کہہ رہا تھا کہ مسلمان ناقابل برداشت ہیں، مسلمان یہاں سے نکل جائیں، مسلمان یہاں سے دفع ہو جائے، سارا مکہ کہہ رہا تھا۔ اور ایسے میں جب ابو بکر نکلے،
اس لیے کہ سارا مکہ کہہ رہا ہے, مکے کے سارے سردار کہہ رہے ہیں مسلمانوں کے لیے شہر میں کوئی جگہ نہیں, مسلمان مکے سے نکل جائیں. اور جب ابو بکر نکلے ہجرت کرنے کے لیے, مکہ چھوڑنے کے لیے, مکہ چھوڑ کر کسی دوسرے شہر کو جانے کے لیے ابو بکر نکلے, راستے میں ایک مشرک اور کافر سردار آ گیا, اس کا نام تھا ابن دغنہ. ابن دغنہ نے کہا کہ ابو بکر کہاں جا رہے ہو, ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا کہ ابن دغنہ تم لوگوں نے مکے میں ہمیں بہت ستایا, بہت ستم ڈھائے, تم لوگوں نے آزادی سے اللہ کی عبادت کرنے نہیں دیا, میں مکہ چھوڑ رہا ہوں اور مکہ چھوڑ کے کسی ایسے شہر کو جانا چاہتا ہوں جہاں آزادی کے ساتھ میں اللہ کی عبادت کر سکوں. یہ سننا تھا ابن دغنہ تڑپ اٹھا, اس نے کہا مثلک یا ابا بکر لا یخرج ولا یخرج, کہا کہ ابو بکر تم جیسا شریف انسان, تمہارا رہنا ہمارے شہر کے لیے باعث فخر ہے, تمہارا ہمارے درمیان رہنا ہمارے لیے ایک شرف ہے, ہمارے لیے ایک اعزاز ہے. اے ابو بکر تم مکہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے, تم مکہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے, تم اپنی مرضی سے بھی نہیں جا سکتے اور تمہیں کوئی نکال بھی نہیں سکتا, نہ تمہیں اپنی مرضی سے میں جانے دوں گا, اور کیا مجال اور کیا دم کے کوئی تمہیں نکال کے بتائے. حضرات کیا چیز ہے, کیا سبب ہے؟ سارا مکہ کہہ رہا تھا کہ نکل جاؤ نکل جاؤ, اور ابو بکر نکل رہے تھے, وہی لوگ روک رہے ہیں. کیوں روک رہے ہیں؟ ابو بکر کا کردار, ابو بکر کا کیریکٹر, ابو بکر کے اخلاق نے انہیں یوں محسوس ہوا ابو بکر جا رہے ہیں تو جیسے مکے کی کوئی بہت بڑی دولت چلی جا رہی ہے, مکے کا جیسے کوئی بہت بڑا سرمایہ چلا جا رہا ہے. پتہ چلا میرے بھائی حالات کا مقابلہ اخلاق سے کیا جائے, تشدد کا مقابلہ تشدد سے نہیں کیا جا سکتا, جذبات کا مقابلہ جذبات سے نہیں کیا جا سکتا, جوش کا مقابلہ جوش سے نہیں, جوش کا مقابلہ ہمیشہ ہوش کے ساتھ کیا جاتا ہے اور ہوش کے ساتھ کرنا چاہیے. حضرات ملک کے موجودہ حالات میں ہمارے لیے بہت ضروری ہے, ہمارے لیے بہت ضروری ہے اس ملک کی غیر مسلم رعایا کے سامنے اسلام کی سچی تصویر ہم پیش کریں, اس ملک کی غیر مسلم رعایا کے سامنے اسلامی تعلیمات کی روح کو پیش کریں, اسلام کا عدل, اسلام کا انصاف, اسلام کی محبت, اسلام کی دی ہوئی تعلیمات میں جو ہمدردی ہے, جو غمخواری ہے, جو شفقت ہے, ان تعلیمات کو عام کریں. اسلامی تعلیمات, اللہ اکبر, مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ, میں یہ بتانا چاہتا ہوں اسلامی اخلاق کیا ہے, اسلامی کیریکٹر کیا ہے. مغیرہ بن آج دیکھیے مسلمان کی شبی کیا ہے, مسلمان کا مطلب جو تشدد کا مزاج رکھنے والا, انتہا پسندی کا مزاج رکھنے والا, دہشت گردی کرنے والا, یہی ہمارا تعارف بنا ہوا ہے, یہی ہر طرف ہمارا انٹروڈکشن ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ اس میں میڈیا نے بڑا کردار ادا کیا ہے, سیاست دانوں کی منصوبہ بندیوں نے بڑا کردار ادا کیا ہے, امت مسلمہ کی شبی کو بری طرح خراب کیا گیا ہے, آج ہماری تصویر ایسی بنی ہے. ضرورت ہے ہم دنیا کے سامنے اسلام کی وہ تصویر پیش کریں کہ دنیا میں اگر انسانی جان کا سب سے بڑا محافظ اگر کوئی ہے تو اسلام ہے اور مسلمان ہے, دنیا میں اگر انسانی مال کا محافظ اگر سب سے بڑا کوئی ہے اسلام ہے اور مسلمان ہے, دنیا میں اگر انسان کی عزت و آبرو کا سب سے بڑا محافظ اگر کوئی ہے اسلام ہے اور مسلمان ہے. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ اپنے قبول اسلام کا واقعہ بیان کرتے ہیں. مغیرہ بن شعبہ فرماتے ہیں میں کافر تھا, دو اپنے کافر دوستوں کے ساتھ جا رہا تھا, اسلام مجھے معلوم ہو گیا تھا, اسلام قبول کرنے کا ارادہ میں کر چکا تھا, ہوا یہ کہ راستے میں میں نے موقع پا کر میرے ساتھ میرے جو دو دوست تھے غیر مسلم کافر, میں نے دونوں کو قتل کر دیا, دونوں کو قتل کر دیا, اور دونوں کے پاس کافی مال تھا, وہ مال لے کر پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا, حاضر ہو کے کہا کہ اللہ کے نبی میں مسلمان ہو رہا ہوں, اسلام لا رہا ہوں. کہا کہ اچھی بات ہے کلمہ پڑھ لو. مغیرہ بن شعبہ نے کلمہ پڑھ لیا, کلمہ پڑھنے کے بعد مغیرہ بن شعبہ نے کہا اے اللہ کے نبی یہ مال لیجئے, جو مال اپنے دو ساتھیوں سے انہوں نے لوٹا تھا اس مال کو نبی کی خدمت میں پیش کیا, کہا کہ یہ لیجئے. پیارے نبی نے کہا کون سا مال ہے یہ؟ مغیرہ بن شعبہ نے سارا واقعہ بیان کیا, میرے دو ساتھی تھے کافر تھے, سفر میں موقع پا کر میں نے دونوں کو قتل کر دیا, اور یہ دونوں کے پاس سے نکلا ہوا مال ہے جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. پیارے نبی نے کیا جواب دیا جانتے ہیں؟ پیارے نبی نے کہا ام الاسلام فقط قبلناہ,
کہا کہ رہا تمہارا اسلام لانا وہ تو منظور ہے, تم آج سے ہم تمہیں مسلمان سمجھیں گے, رہا یہ مال فإنها مال غدر وخيانة, یہ مال دھوکے کا مال ہے, یہ ناجائز طریقے سے حاصل کیا ہوا مال ہے, یہ مال ہمیں نہیں چاہیے, لے جاؤ اس مال کو, غیر مسلم کا مال ہے, کافر کا مال ہے, لیکن دھوکے سے ایک غیر مسلم کو قتل کیا گیا. تو پیارے نبی کہہ رہے غیر مسلم کا مال بھی محترم ہے, اور غیر مسلم اور کافر کو دھوکہ دے کر حاصل کیا گیا مال ہمیں نہیں چاہیے. حضرات مسلمانوں نے, حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے دنیا فتح کی تو اسی اخلاق سے فتح کی, اسی کردار سے فتح کیا. خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ, خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ, آپ کو معلوم ہے مشرکین مکہ نے انہیں گرفتار کر لیا, قید کر لیا, سولی پہ لٹکانے کی تیاری ہو رہی ہے, پھانسی دینی ہے حضرت خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کو. ہوا یہ کہ حضرت خبیب نے کہا اللہ کے پاس جانا ہے, سولی پہ لٹکنا ہے, اس کے لیے تیاری کرنی ہے, گھر والوں سے اس طرح مانگا, گھر والوں نے اس طرح دے دیا, کہا کہ غیر ضروری جو بال ہیں صاف کر لیں گے, اللہ سے ملاقات کے لیے جانا ہے. حضرت خبیب کے ہاتھ میں مسترا تھا. ہوا ایک گھر کا ایک معصوم سا بچہ, چھوٹا سا بچہ, گھر والوں کا, جس گھر میں حضرت خبیب کو باندھا گیا تھا, وہ بچہ لڑکتے لڑکتے حضرت خبیب کے قریب آ پہنچا. حضرت خبیب نے اس بچے کو محبت سے اٹھایا اور اپنی گود میں بٹھا لیا. بچے کی ماں کی نظر پڑی, ماں نے دیکھا کہ خبیب جنہیں ہم کل پھانسی دینے والے ہیں, سولی پہ لٹکانے والے ہیں, خبیب کے ہاتھ میں اس طرح ہے اور گود میں بچہ ہے. ماں سمجھی کہ اب تو خبیب ذبح کر ڈالے گا, چیخ ماری, ماں نے چلایا. حضرت خبیب نے اس کی چیخ کو سن کے کہا, کہا کہ کیا تم سمجھتی ہو, کیا تم سمجھتی ہو کہ تمہاری دشمنی کا انتقام میں اس معصوم جان سے لوں گا, تمہاری دشمنی کا بدلہ میں اس معصوم جان سے لوں گا. مسلمان کبھی معصوم بچوں کا خون نہیں کیا کرتا, مسلمان کبھی معصوموں کا خون نہیں کیا کرتا. پھر اس بچے کو شفقت کے ساتھ, محبت کے ساتھ اس پر ہاتھ پھیرتے رہے. حضرات یاد رکھو, یہ اسلامی اخلاق, یہ اسلامی کردار, یہ اسلامی انصاف, اور یہ اسلامی عدل, اور وہ اسلامی تعلیمات جس میں قدم قدم پہ شفقت ہے, محبت ہے, ہمدردی ہے, اس کردار کی تصویر بننے کی ضرورت ہے. آج کل آئے دن دنیا بھر میں دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں, اور ہمیں خون کے آنسو رونا پڑتا ہے جب دہشت گردی کے واقعے کے بعد فوراً نام آتا ہے کہ اس کاروائی کو انجام دینے والا عبداللہ تھا, عبدالرحمن تھا, زید تھا, بکر تھا. لیکن حضرات آپ سب کو معلوم ہے کہ گزشتہ رمضان میں ایک اچھی خبر یہ بھی سننے کو ملی, لندن کے ایک ٹاور میں آگ لگی, لندن کے ایک ٹاور میں آگ لگی, بڑی بھیانک آگ. اور اس وقت مسلمانوں نے, لندن کے مسلمانوں نے جو اس کے قرب و جوار میں رہتے تھے, انہوں نے جو کردار ادا کیا ہم سب جانتے ہیں. اللہ اکبر, جب آگ لگی سینکڑوں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, حکومت کے نمائندوں کے پہنچنے سے پہلے ان کی مدد کے لیے مسلمان پہنچے, شہری کے لیے مسجد میں جمع شدہ مسلمان پہنچے, انہوں نے وہاں پھنسے ہوئے لوگوں کو باہر نکالا, زخمیوں کی مرہم پٹی کی, پیاسوں کو پانی پلایا, اور ان زخمیوں کو لا کے مسجدوں میں, اسلامک سینٹرز میں بسایا. یہ واقعہ پورے عالمی میڈیا میں آیا, اور آپ کو معلوم ہے اس کا نتیجہ کیا ہوا, اس کے فوری بعد میڈیا جو مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ عصبیت کا سلوک کرتا ہے, میڈیا مجبور ہوا مغربی دنیا کے تاثرات کو دکھانے پر, کوئی رمضان کا شکر ادا کر رہا ہے, کوئی سحری کا شکر ادا کر رہا ہے, کوئی اسلام کا شکر ادا کر رہا ہے, کوئی مسلمان کا شکر ادا کر رہا ہے, کوئی روزے کی کا شکر ادا کر رہا ہے کہ مسلمانوں کی اس روزے کی عبادت نے ہماری جانوں کی حفاظت کی, سحری کے لیے جاگنے والے مسلمانوں نے ہماری جانوں کا تحفظ کیا. اور آپ کو معلوم ہے اس کے ایک ہفتہ بعد یہ خبریں بھی آئیں کہ اس علاقے کے رہنے والے بعض لوگ کلمہ پڑھ کے مسلمان بھی ہو گئے. آج ضرورت ہے اسی کردار کو پیش کرنے کی, اپنے عمل کے ذریعے سے اسلام کو پیش کرنے کی, اور اپنے عمل کے ذریعے سے اسلام کو سمجھانے کی. اور حضرات آخری بات جسے کہہ کے میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں, ہندوستان کے موجودہ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے لیے ایک عملی قدم یہ بھی ضروری ہے, ہندوستان کے قانون سے واقفیت بھی ازحد ضروری ہے. ہندوستان کا جو دستور ہے, ہندوستان کا جو لا ہے, ہندوستان کا جو قانون ہے, اس کو جاننا ازحد ضروری ہے. اور یہ بات یاد رکھو, جو اس ملک کے قانون کو جانے گا وہ سر اٹھا کر جیے گا, اور جو اس ملک کے قانون کو نہیں جانے گا اسے سر جھکا کے جینا پڑے گا. جو اس ملک کے قانون کو جانے گا اس سے ہر کوئی ڈرے گا, جو اس ملک کے قانون کو نہیں جانے گا اسے ہر کوئی ڈرائے گا.
और एक बात मैं आपको बताता हूं, इस मुल्क की सियासत में इंसाफ नहीं है, इस मुल्क की सियासत में इंसाफ नहीं है, मगर याद रखो कि इस मुल्क के कानून में काफी इंसाफ है, इस मुल्क के कानून में काफी इंसाफ है। बहुत जरूरी है कि हम मुसलमान कानूनी तौर पे तैयारी करें, हमारी सफों में ऐसे अफराद होने चाहिए जो मीडिया में हो या दुनिया के किसी भी स्टेज पर हो, कानून की जबान जानने वाले, कानून की जबान बोलने वाले, बहुत जरूरी है। आज अफसोस है मुसलमानों में इसका बड़ा खला है, बड़ी कमी है, कानून जानने वाले, कानून की जबान बोलने वाले इक्का दुक्का चंद एक अफराद आपको मिलते हैं। बहुत जरूरी है हमारे पास अच्छे लॉयर्स की टीम हो, अच्छे कानून दानों की टीम हो, कानून को जानना जरूरी है अपनी जानों की हिफाजत के लिए, अपनी मजहबी आजादी की हिफाजत के लिए, अपनी आबरू के तहफ्फुज़ के लिए, और अपने जो भी हुकूक है हिंदुस्तान के शहरी होने की हैसियत से जरूरी है यहाँ के कानून को जानना। हजरात मुख्तसर ये कि मौजूदा हालात में हम अपने अखलाक से ही ये समझा सकते हैं कि हम नबी रहमत की उम्मत रहमत हैं, हम अपने अखलाक से ये समझाएं जो गैर मुस्लिम जिनसे हमारा मिलना जुलना है, हमारा पड़ोसी, हमारा कारोबार का पार्टनर, हमारी गली में रहने वाला, हमारे मोहल्ले में रहने वाला, हम उसके साथ हमारा सलूक ऐसा बदले, हमारा रवैया ऐसा बदले, हमारी गुफ्तगू ऐसी बदले, हम मिलें तो मुस्कुराते चेहरे से मिलें, वो गैर मुस्लिम है सही, उसको इज्जत दें, उसका एहतराम करें, हमारा रवैया यकसर बदल जाए, मामलात करें तो ईमानदारी के साथ करें, अमानतदारी के साथ करें, फिर देखो कि जिस दिन हम अपने अखलाक से साबित कर देंगे, अपने किरदार से साबित कर देंगे कि हम उस नबी के उम्मती हैं जिस नबी को रहमतुल लिल आलमीन कहा गया, हम उस नबी के उम्मती हैं जिस नबी को भेजते हुए अल्लाह ने ऐलान किया कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, और नबी रहमत की हम उम्मत रहमत हैं, हम जिस बस्ती में रहेंगे रहमत बनकर रहेंगे, जिस मोहल्ले में रहेंगे रहमत बनकर रहेंगे, जिस गली में रहेंगे रहमत बनकर रहेंगे, और जिस मुल्क में रहेंगे रहमत बनकर रहेंगे, हमारी जानिब से किसी बेगुनाह का खून नहीं बहेगा, हमारी जानिब से नाजायज़ किसी के माल पर कब्जा ना होगा, और हमारी जानिब से ना किसी की इज्जत आबरों पर हमला ना होगा, जबान से भी कहना है और जबान से बढ़ के अपने अमल से इस बात का सबूत देना है। बहुत जरूरी है कि मौजूदा हालात का मुकाबला इन खतूत पे चल के किया जाए, अगर अभी हम नहीं संभलेंगे वही गफलत वही रफ्तार बेढंगी जो पहले थी सो भी है, अगर वही सूरत हाल रही तो फिर इकबाल की जबानी न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तान तक भी ना होगी दास्तानों में, दुनिया में हमारा नाम लेने वाला नहीं रहेगा, हमें जानने वाला नहीं रहेगा। अल्लाह ने हमारी हिफाजत की जमानत अगर दी है तो इस्लाम पर कायम रहने की सूरत में दी है, अगर हम इस्लाम से दूर हो जाएं अल्लाह ने हमारी हिफाजत की कोई गारंटी और जमानत हमें नहीं दी है। यही पैगाम था जो मुझे आज इस इजलास के आखिरी खिताब में आपके सामने रखना था। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हम मुसलमानों को और मुल्क के सारे मुसलमानों को अल्लाह ताला वो बसीरत अदा करे जिस बसीरत से वो मुल्क के नामुवाफिक हालात का मुकाबला कर सकें। अल्लाहुम्मा आमीन। फिर से मैं एक और मरतबे जमीयत अहले हदीस पन्नाबट और उमराबाद के तमाम ही ज़िम्मेदारों की खिदमत में हदीय तबरीक पेश करता हूँ और उन सब का शुक्र अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ हाज़िर होकर कुछ बातें कहने का मौका जो अता किया। अल्लाह ताला आपकी मेहनतों को शिशों को कबूल फरमाए और उसको समरावर बनाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।